इब्तिदा में कलाम था और कलाम खुदा के साथ था और कलाम खुदा था। यही इब्तिदा में खुदा के साथ था। सब चीजें उसी के वसीले से पैदा हुई और जो कुछ पैदा हुआ उसमें से कोई भी चीज उसके बगैर पैदा नहीं हुई। हजरत यूहन्ना का कलाम, उनके लिखे इंजील शरीफ के पहले अल्फाज। हजरत यूहन्ना, जिन्हें जनाब मसीह के महबूब के तौर जाना जाता है, जनाब मसीह के बेहतरीन दोस्त के अल्फाज। विलादत मसीह की कहानियां। नौमौलूद जनाब मसीह। मेरी कहानी नौमौलूद जनाब मसीह से भी पहले शुरू होती है। सख्त अल्फाज में किताब मुकद्दस पुराने अहद नामे में जनाब मसीह के मुतल्लिक बात नहीं करती, बल्कि सिर्फ अंजील शरीफ में बात करती है। ताहम जनाब मसीह ने खुद इंकशाफ किया कि किताब मुकद्दस का ज्यादातर हिस्सा वाकई उनकी तरफ इशारा करता है। इब्तिदा में कलाम था, जमीन से कबल, वक्त से कबल। ये वो वक्त था जब खुदा ताला ने नौमौलूद जनाब मसीह की आमद की तैयारी की। कलाम खुदा के साथ था और कलाम खुदा था। उनकी तहरीरों से ऐसा लगता है जैसे जनाब मसीह और रूह कुद्स ने हजरत यूहन्ना पर ऐसी बातें जाहिर की जो किसी और ने ना सुनी थी। यही इब्तिदा में खुदा के साथ था। सब चीजें उसी के वसीले से पैदा हुई और जो कुछ पैदा हुआ उसमें से कोई भी चीज उसके बगैर पैदा ना हुई। जनाब मसीह इब्तिदा में किसी भी चीज से कबल मौजूद थे। जो कुछ मौजूद है वह उनसे और उनके जरिए से वजूद में आया और उन्होंने ये सब कुछ तख्लीक किया नीस्त से। काश मैं इन बातों को तब जानता जब मैं नबी था, पर हजरत यूहन्ना ने मेरी वफात के तकरीबन 800 साल बाद ऐसा लिखा। मैं हिजकिय्याह बादशाह के जमाने से एक नबी हूं। खुद को मेरी जगह रखकर सोचें और देखें कि क्या होता है। मैं हजरत दाऊद के बाद 2 सदियां जीता रहा और हजरत मूसा के तकरीबन 6 सदियों बाद और हजरत अब्राहम के तकरीबन 13 सदियों बाद, ताकि आपकी मदद कर सकूं। मैं तौरात शरीफ को जानता हूं, जिसे आप किताब मुकद्दस की पहली 5 किताबें कहते हैं। मैं किताब मुकद्दस के बाकी हिस्सों से वाकिफ हूं, मगर इनमें से ज्यादातर उस वक्त नहीं लिखे गए थे या कम अज कम मुझे दस्तयाब न थे। मैं हजरत अब्राहम की कहानी और खुदा ताला के उनसे वादों को जानता हूं। मैं जानता हूं कि उनकी औलाद दुनिया के लिए मशअले राह है। फिर भी मेरे जमाने में उनकी औलाद सिर्फ अपने आप पर तवज्जो मरकूज रखती। वो एक बहुत छोटे और गैर अहम मुल्क को संभालते थे। मैं हजरत मूसा की कहानी और खुदा ताला के उनसे वादों को जानता हूं। मैं जानता हूं कि खुदा ताला ने इब्रानी लोगों का मुहाफिज और रिस्क देने वाला बनने का कहा, लेकिन ये वादे मशरूत थे इब्रानियों के फर्माबरदार होने से, जो कि वो यकीनन नहीं थे। मैं बादशाह हजरत दाऊद की कहानियां जानता हूं और किस तरह खुदा ताला ने उनसे एक दायमी खानदान का वादा किया। ताहम ये वादा भी मशरूत था और यहूदी इन शराइत को पूरा नहीं कर रहे थे। इसमें ताज्जुब की बात नहीं है कि हजरत दाऊद का खानदान मादूमियत के दहाने पर है। आप देखते हैं, मैं हर बात की तशरीह उन वादों की रोशनी में कर रहा हूं जो हजरत अब्राहम, हजरत मूसा और हजरत दाऊद से किए गए। जो कुछ भी मैं लिखता हूं, जो कुछ भी मैं दूसरे नबियों से सुनता हूं, ये वादे मेरी समझ की रहनुमाई करते हैं। बगैर किसी सुराग के राजों पर काम करना। शायद आपको अपने वक्त के यादगार गाने के बोल याद हों। मैं ऐसा ही हूं। मैं जानता हूं चीजें वैसी नहीं जैसी उन्हें होना चाहिए, मगर मैं ये भी नहीं जानता कि उन्हें कैसा होना चाहिए या उन्हें कैसे वैसा किया जाए। जी हां, पुरइसरारियत। हजरत पौलुस रसूल इस लफ्ज को अपनी तहरीरों में बार बार इस्तेमाल करेंगे। हजरत पतरस फरमाते हैं कि हम अंबिया जनाब मसीह और उन निजात की तरफ इशारा कर रहे हैं जो वो लाएंगे, मगर हम वाकई नहीं जानते कि हम किस बारे लिख रहे हैं। हम अंबिया पुरस्रार हालात में मौजूद हैं और कुछ जानते भी नहीं हैं। हजरत पौलुस यहां तक लिखते हैं कि अंबिया इंजील शरीफ का वादा करते हैं। हम ये भी नहीं जानते कि इंजील शरीफ जैसी कोई चीज है। बहुत सी चीजें जिनके बारे में हम लिखते हैं उनका ताल्लुक जनाब मसीह से, मगर हम उनके बारे नहीं जानते। यह मुमकिन है कि वो चीजें शायद इसराइल की कौम पर लागू होती हों, मगर हमें इस बात का कोई अंदाजा नहीं था कि हमारी कुछ पेशन गोइयां वाकई जनाब मसीह के बारे में है। एक बालिग के तौर जनाब मसीह के बारे बहुत पेशन गोइयां हैं, मगर
یہ ولادت مسیح کا موقع ہے۔ آئے ان پیشن گوئیوں پر نظر ڈالیں جو ہم نے جناب مسیح کی پیدائش کے بارے لکھی، وہ بھی ان کی پیدائش سے سینکڑوں برس قبل۔ اس لیے ہمارے لیے ایک لڑکا تولد ہوا اور ہم کو ایک بیٹا بخشا گیا، اور سلطنت اس کے کندھے پر ہوگی، اور اس کا نام عجیب، مشیر، خدائے قادر، ابدیت کا باپ، سلامتی کا شہزادہ ہوگا۔ جناب مسیح کی ولادت کے وقت تک یہودی ایک مسیحا، ایک نجات دہندہ کی تلاش میں تھے۔ وہ کتاب مقدس کی بہت سی آیات کی وجہ سے جانتے تھے کہ انہیں ایک نجات دہندہ ملے گا۔ ایک مسیحا سے ان کی امید ایسا شخص تھا جو بادشاہ حضرت داؤد کے تخت بنی اسرائیل کو ان کے جلالی دنوں کو دوبارہ حاصل کرنے کی رہنمائی کرے گا۔ ممکنہ مسیحا جنگجو ہوگا جو روم کے خلاف بغاوت میں رہنمائی کرے گا اور اسرائیل کو خطے میں حکمران ملک کے طور پر بحال کرے گا۔ وہ ایک روحانی رہنما بھی ہو سکتا تھا جو یہودیوں کو ان کے خدا تعالیٰ کے ساتھ مصالحت کی قیادت کرے، اور اسی تناظر میں یہ سب سے چونکا دینے والی پیشن گوئی بھی پائی جاتی ہے۔ اس لیے ہمارے لیے ایک لڑکا تولد ہوا اور ہم کو ایک بیٹا بخشا گیا۔ جناب مسیح ایک جنگجو بادشاہ کے طور پر نہیں آئیں گے، بلکہ ایک ننھے بچے کے طور پر۔ شاید مذہبی رہنماؤں اور حکومت پر خدا تعالیٰ کا کائناتی مذاق۔ ایک بچے کی قیادت میں بغاوت کی پیشن گوئی کون کرے گا؟ خاص طور پر ایک بچہ جو الہی قدرت اور طاقت کا حامل ہو۔ میرے ہم عصر نبی اور دوست حضرت میکا نے ایک اور بڑی بات بیان کی۔ اس بچے کی ولادت روم، انطاکیہ یا افسس میں نہیں ہوگی، یا ان کے زمانے کے کسی بھی بڑے شہر میں جو اس وقت کے مستقبل کے حکمران کے لیے فائدہ مند ہوتا۔ اور یقیناً تمام عظیم لوگ بڑے شہروں سے آتے ہیں نا، حتیٰ کہ وہ یروشلم میں بھی پیدا نہیں ہوگا جو کہ یہودیوں کا سب سے بڑا شہر تھا اس وقت۔ یہ بچہ یروشلم سے چند میل جنوب میں واقع بیت لحم کے ایک چھوٹے سے قصبے میں پیدا ہوگا۔ یہ یقیناً سننے میں عجیب لگے گا آپ کو، لیکن اے بیت لحم اور افراطہ جو یہودا کی زمین کے لیے بہت کم ہے، تم سے یہ نکل آئے کیونکہ میں اسرائیل کا حاکم ہوں۔ میں، حضرت یرمیہ اور دیگر لوگ پیشگوئی کرتے ہیں کہ جناب مسیح حضرت داؤد بادشاہ کی نسل سے ہوں گے۔ حضرت داؤد بادشاہ پیدا ہوئے تھے بیت لحم میں۔ اگلی پیشن گوئی وہ ہے جو صدیوں سے متنازع ثابت ہوئی ہے۔ یہ میری اپنی پیشن گوئی ہے۔ میں آپ کو یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ جب میں نے لکھا تو اس کا کیا مطلب تھا۔ کتاب مقدس کے بہت سے نسخوں کے مطابق حضرت یسایہ 7:14 آیت کہتی ہے، لیکن خداوند آپ تم کو ایک نشان بخشے گا، دیکھو ایک کنواری حاملہ ہوگی اور بیٹا پیدا ہوگا اور وہ اس کا نام ایمینوئل رکھے گی۔ ایک کنواری حاملہ ہوگی اور بیٹا پیدا کرے گی، ایسا پہلے کبھی نہیں ہوا تھا۔ یہ میرے زمانے کے لوگوں کے لیے ناممکن، ناقابل تصور عمل تھا۔ ایمینوئل، ان کا نام ایمینوئل رکھنا، یہ نام، اس کا مطلب خدا تعالیٰ ہمارے ساتھ ہیں۔ ہم میں سے جو بنی اسرائیل کے طور پر پلے بڑھے ان کے لیے یہ نام عجیب نہیں ہوگا، کیونکہ آخرکار خدا تعالیٰ خروج کے بعد سے اپنے لوگوں کے ساتھ رہے ہیں، کم از کم کچھ وقت کے لیے۔ ہمارے پاس ایسا تصور رکھنے کا کوئی طریقہ نہیں تھا کہ خدا تعالیٰ انسان کے طور پر ہمارے ساتھ موجود ہو سکتے ہیں۔ زبور شریف 72 باب حضرت سلیمان بادشاہ نے لکھا تھا، شاید انہیں امید تھی کہ یہ پیشن گوئی نجات دہندہ کے بجائے ان کے اپنے متعلق تھی۔ ترسیس کے اور جزیروں کے بادشاہ انہیں نظریں گزرانے گے، سبا اور سیبا کے بادشاہ ہدیے لائیں گے۔ دوسرے لفظوں میں دور دراز کے بادشاہ نجات دہندہ کو تحفے پیش کریں گے۔ حضرت یرمیہ روتے ہوئے نبی جناب مسیح کی ولادت کے وقت کے بارے میں افسوسناک پیشن گوئی پیش کرتے ہیں۔ بچوں کو قتل کیا جائے گا۔ ایک اور جو میں نے لکھی تھی، ایک رسول ہوگا جو جناب مسیح کے نزول سے قبل تشریف لائے گا۔ یہ رسول ایک بادشاہی کا اعلان کرنے والا ہوگا جو خداوند تعالیٰ کے وجود کا اعلان کرے گی۔ اگر آپ میرے زمانے میں رہتے اور اس معمے کو دیکھنے کے قابل ہوتے اور متعلقہ صحائف کی اچھی تشریح کر سکتے تو آپ آنے والے نجات دہندہ کے بارے میں یہی توقع کرتے کہ ان سے قبل ایک رسول تشریف لائیں گے۔ وہ حضرت داؤد بادشاہ کی اولاد ہوں گے، ان کی والدہ کنواری ہوں گی، وہ بیت لحم میں پیدا ہوں گے، ان کی وجہ سے نومولود بچے مارے جائیں گے۔
وہ بادشاہوں کی طرف سے تحفے وصول کریں گے اور طویل عرصے سے انتظار کیے جانے والے مسیحا بچے کے طور تشریف لائیں گے۔ ابتدا میں کلام تھا، اور کلام خدا کے ساتھ تھا، اور کلام خدا تھا، اور پھر خدا تعالی ہمارے ساتھ تھے۔